الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وعلى من بهديه مقتده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انعدت شبور عند اللہ عشر شاہ رنفی کتاب اللہ محترم ناظرین اور سامعین کرام اس سے پہلے ایک ویڈیو میں نے مائ سفر کے نحوست اور بدشگونی کے متعلق غلط عقیدے کے بارے میں ایک ویڈیو بنائی تھی اب یہ جو ویڈیو ہے اور ریکارڈنگ ہے یہ اس بارے میں ہے کہ مائے سفر کے آخری بدھ آخری جو بدھ کا دن ہے چار شمبہ جسے بولتے ہیں ونزڈے اس کو ایک خاص طریقے سے لوگ مناتے ہیں اس میں روزہ رکھتے ہیں اس میں نماز ایک مخصوص طریقے سے پڑھتے ہیں اور اس کے علاوہ صدقات و خیرات کرتے ہیں اور ایک خاص قسم کی روٹی بنا کے اس کا ایک خاص قسم کی روٹی بنائی جاتے ہیں پھر اس کو پیس دیا جاتا ہے جس کو پشتو زبان میں چوری بولتے ہیں چوری اور پھر اس کو تقسیم کرتے ہیں ثواب کی نیت سے اور وہ ثواب کی نیت لوگوں نے یہ بتایا ہے خاص کر امت کے موجودہ عورتوں نے اور یہ بتایا ہے کہ اس بدھ کے دن جو ماہ سفر کا آخری بدھ ہے اس والے دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بیماری سے صحت یابی ملی تھی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چوری بنا کے کھلائی تھی تو اس حوالے سے علماء کرام اور مورخین حضرات کا یہ ان کی یہ رائے ہے کہ یہ بے بنیاد بات ہے وہ اس لیے کہ اسی بدھ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صحت یابی نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہو گئی تھی تو اس دن میں روزہ رکھنے کی طرح ایک خاص قسم کی نماز بھی ادا کی جاتی ہیں جس کا ایک خاص قسم طریقہ صوفیہ ان کرام رحمہ اللہ تعالی نے بتایا ہے نماز کا طریقہ یہ بیان کیا جاتا ہے کہ ماہ سفر کے آخری دو رکعت نماز چاشت کے وقت اس طرح ادا کی جائیں کہ پہلی رکعت میں سور فاتحہ کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم قل اللہم مالک الملک الہ آخر ہی تک یہ آیت مبارکہ پڑھی جائے اور دوسرے رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد باللہ من الشیطان الرجیم کلّہ عبید الرحمن آخر تک یہ دو آیتیں پڑھی جائے اور سلام پیرنے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج دیا جائے اور پھر اس کے بعد ان الفاظ سے دعا اللہم اصرف عنی شر حاضل یوم واسمنی شوشومہو وجعله علي رحمتا مبارکتا <الرَّاحِمِينَ> و جنبنی امہ اقاففی منو حوساتی ہی و کا رباتی ہی بے فضل کا یاداف یا شعرور ارحم مذکورہ جو طریقہ میں نے بیان کیا ہے بھی گزرا ہوا یہ علامہ عبدالحی لکھنوی رحمہ اللہ تعالی انہوں نے اپنی کتاب الاثار المرفع فی الاخبار الموض میں انہوں نے یہ طریقہ لکھا ہے تو بتاتے ہیں علماء کرام اور خود علامہ عبدالحی لکنوی رحمہ اللہ تعالی کہ اس قسم کی خاص نمازیں یہ اس کے لیے کچھ شرائط ہے اگر ان شرائط کا خیال رکھا جائے تب تو جائز ہے اور وہ او شرائط یہ ہے نمبر ایک ان نمازوں کو ادا کرنے والا ان کے لیے ایسا اہتمام نہ کرے جیسا کہ شرعن ثابت شدہ نمازوں جیسے فرائض واجبات وغیرہ کے کی لیے کیا جاتا ہے پہلا شرط یہ ہے دوسرا شرط ان نمازوں کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول نہ سمجھے نمبر تیسرا شرط یہ ہے کہ ان منقول نمازوں کے ثبوت کا وہم نہ رکھے نمبر چار ان نمازوں کو شریعت کے دیگر مستحبات وغیرہ کی طرح مستحب نہ سمجھیں اور نمبر پانچ شرط یہ ہے کہ ان نمازوں کا اس طرح التزام یعنی لازم اپنے اوپر نہ کیا جائے جس کی شریعت کی طرف سے ممانعات ہو ان شرائط کے بعد ایک بات ذہن نشین فرمائیے اور یہ جاننا ضروری ہے کہ ہر مباح کام یعنی جائز کام اب مذکورہ جو شرائط ہم نے بتائی اور یہ نمازی مباح کام مباح کام کو جب اپنے اوپر لازم کر لیا جائے تو وہ شرائط مکرو ہو جاتا ہے فتح رشیدیہ میں بیان ہوا ہے کہ یہ سب جو کی باتیں اسی طرح کفایت المفتی میں بیان کیا گیا ہے کہ یہ سب بھی اصل باتیں اور فتح و محمودیہ میں ہے کہ اس دن روزہ رکھنے اور اس خاص قسم کی نماز اور فتح و محمودیہ میں ہے کہ اس دن روزہ رکھنے اور یہ خاص قسم کی نماز ادا کرنے اور چوری وغیرہ بانٹنے کے لیے یہ مشہور کیا گیا ہے کہ اس دن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا تو عرب و سلم کو صحت بھی ہوئی تھی مگر تحقیق کی بات اس کے بالکل الٹ ہے اور اس دن حضرت رسول پاک صلی اللہ و سلم کہ مرض وفات میں غیر معمولی شدت تھی یعنی اضافہ ہوا تھا جس سے خوش ہو کر دشمنان اسلام یعنی یہودیوں نے خوشی منائی فرماتے ہیں کہ اس نیت سے ماہ سفر کے آخری بدھ بہترین کانا پکانا یہ درست نہیں ہے اور آگے فرماتے ہیں کہ سفر کے آخری بدھ کو چوری کرنا اور بانٹنا یہ بھی بدعت ہے اور رسم قبیحہ ہے خلاصہ کلام یہ نکلا کہ اگر کوئی اس نیت سے آخری بدھ یعنی وینسڈے کو اگر کوئی روزہ رکھتا ہے ماہ سفر میں یا پھر چوری اور اچھا کانا پکا کے بانٹا ہے یا پھر خاص قسم کی نماز پڑھتا ہے اور اس کی نیت یہ ہوئی تھی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو صحتیابی ہوئی تھی اس بات کی کوئی ثبوت نہیں ہے اور تمام مواریخین نے اس بات کی تردید کی ہیں اور بتایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت اسی دن خراب ہو گئی تھی کیونکہ آپ و سلم نے پانچ دن باقی ازواج متہارات کے ہاں گزارے اور پھر سات دن کے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عاشق صدیقہ رضی اللہ عنہ کے حجر میں منتقل ہو گئے تھے اور یہ بھی بات تمام مورخین نے لکھی ہے یہ بات کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض الوفات کی جو ڈیوریشن تھی جو عرصہ تھا وہ تھرٹین ڈیز یعنی تیرہ دن تھے تو اس حساب سے بھی اگر حساب لگایا جائے تو یہ مائے سفر کا آخری دن آتا ہے اور ایام کے حساب سے بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی آخری بدھ بیماری کا آتا ہے نہ کہ صحتیابی کا اللہ پاک ہم سب کو صحیح عقائد اپنانے اور اسلام اور شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم انا نس من خیر ما کا منہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعبادك الصالحون. وأعوذ بك من شر ما أعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. <تصحيح>